markaas diyaarinta wareysiga. Qaybta koowaad. Ku soo dhawoow tababarka diyaarinta wareysiga RSD ee qabanaysa Asylum Access Thailand. Maanta waxaan bixin doonaa hagitaan gaaban ee diyaarinta wareysigaaga soo socda ee go'aaminta xaaladda qaxootinimo. Ama wareysiga RSD ee UNHCR. Waxaan rabnaa inaan dulmarno mowduucyo kala duwan marka lagu daro sida ofisarka UNHCR u qiimeynayo kiiskaaga. Habka aad qisadaada ugu gudbin karto ofisarka, xuquuqaha aad leedahay xilliga wareysiga RSD-ga, iyo qaabkaad uga warramayso qisadaada adigoo isticmaalaya turjumaan. आपके केस का जायजा लेते हुए यूएनएचसीआर तयन करेगा आया आप रिफ्यूजी की तारीफ पर पूरे उतरते हैं। ये कारामद है कि रिफ्यूजी की तारीफ को समझा जाए तरतीब में, क्योंकि ये आपको तयन करने में मदद करेगा कि आपके केस का कौन सा हिस्सा यूएनएचसीआर के लिए अहम होगा। हमने रिफ्यूजी की तारीफ को तकसीम किया है 8 अनासर में। आपको सब पर पूरा उतरना होगा 8 अहम अनासर पर कि आपको रिफ्यूजी तस्लीम किया जाए। पहला आंसर, आप अपने आबाई मुल्क से बाहर हों। बैन अल-अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ़ आप पर तभी लागू होती है जब आप अपने आबाई मुल्क से बाहर हों। आंसर नंबर 2, आप अपने मुल्क वापस जाने से हकीकी तौर पर खौफ ज़्यादा है। आप वापस जाने से खौफ ज़्यादा है। तीसरा आंसर, आपके पास खौफ ज़्यादा होने की अच्छी काबिल यकीन वजह है। अपने मुल्क वापस जाने के बारे में हकीकी खौफ होने के अलावा आपके पास खौफ ज़्यादा होने की भी काबिल यकीन और मुनासिब वजह होनी चाहिए। इसका मतलब है कि आपके खौफ ज़्यादा होने की वजह काबिल एतमाद है, आपका खौफ जाना पहचाना है। चौथा आंसर, आप जिस बात से खौफ ज़्यादा हैं वो नहायत संगीन है। ये हरासा किए जाने और आपके ख़िलाफ़ तफरीक से ज़्यादा होना चाहिए। जिस बात से आप खौफज़दा हैं इससे जान जाने का ख़तरा, तशद्दद, जिनसी ज़्यादती, आज़ादी का नुकसान
یا اس طرح کے رویے کا نمونہ جو کہ آپ کی زندگی ناقابل برداشت بنا دے. پانچواں آنسر، آپ کو اس طرح کے رویے کا نشانہ بنایا گیا آپ کی نسل، مذہب، قومیت، سیاسی رائے یا مخصوص سماجی گروہ کی رکنیت کی وجہ سے. اس عنصر میں آپ کو یہ دکھانا ہوگا کہ آپ کے ساتھ برا سلوک کیا گیا آیا آپ کی نسل، مذہب، قومیت، سیاسی رائے یا آپ کی مخصوص سماجی گروہ میں رکنیت کی وجہ سے. صرف یہ کافی نہیں کہ آپ کے ساتھ برا سلوک کیا گیا یا آپ کو نقصان پہنچا، آپ کو یہ دکھانا ہوگا کہ یہ رویہ منسلک ہے جس کو ہم کہتے ہیں کنونشن وجہ. آنسر نمبر 6، حکومت نے آپ کو نقصان پہنچایا یا حکومت آپ کو تحفظ نہیں دے سکتی یا نہیں دے گی. آپ کے لیے دکھانا ضروری ہوگا کہ یا تو حکومت نے آپ کو براہ راست نقصان پہنچایا، یا اگر آپ کو براہ راست حکومت کی طرف سے نقصان نہیں پہنچا، آپ کو دکھانا ہوگا کہ حکومت آپ کو تحفظ نہیں دینا چاہتی یا تحفظ نہیں دے سکتی. آنسر نمبر 7، آپ کو یہ دکھانا ہوگا کہ آپ کے لیے منتقل ہونا مناسب نہیں اور آپ کے لیے اپنے ملک کے کسی اور حصے میں رہنا محفوظ نہیں. یہ کافی نہیں کہ آپ صرف یہ دکھائیں کہ آپ کسی مخصوص شہر یا قصبہ میں نہیں رہ سکتے، آپ کو یہ دکھانا ہوگا کہ اگر آپ اپنے ملک واپس گئے، ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں آپ محفوظ رہ سکیں، یا اگر آپ کے ملک میں کوئی محفوظ جگہ رہنے کے لیے ہے، یہ کہ یہ غیر مناسب ہے کہ آپ سے اس جگہ منتقل ہونے کی توقع کی جائے. آنسر نمبر 8، آپ کو یہ دکھانا ہوگا کہ اگر آپ اپنے آبائی ملک واپس گئے تو آپ کو مستقبل میں سنگین نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر آپ کو ماضی میں نقصان پہنچے ہیں تو یہ UNHCR کو بتانا ضروری ہے. تاہم آپ کو تب بھی یہ بتانا ضروری ہے کہ اگر آپ اپنے آبائی ملک واپس گئے تو آپ کو دوبارہ سنگین نقصانات پہنچیں گے. حدوا آن مرکلا دول مرنا قحطان کا قحوتی کو وحد دبدا کچوکتا ودن کاگا لابا وحد سدبا اگا عبسان ایسا اناد کل لابا تو ودن کاگا ہوئیو سدح وحد حيستا سبب وناكسن لرميسن كارو إناد عبسان ايسو أفر وحد كعبسان ايسو ووحرن أهان تي حاليس أه وحد لو تكوري لو لنا دغمي سيدان جنسي كاغا دين تادا دلشا دادا فكر كاغا سياسة داد أما كميد أهان شها كوح غار أه درته لح dowladda ayaa ku dhibaataysay ama dowladdu ma awoodo ama kuma ilaalin doonto. 7, suuragal ma aha in lagu weydiiyo inaad u guurto qayb kale oo waddankaaga ah taasoo aad amni ku heli karto. 8, haddii aad ku laabato waddankaaga hooyo waxaad mustaqbalka la kulmi doontaa waxyaalo daran. xasuusnow, waa inaad la kulantaa dhammaan qodobada si lagugu aqoonsado qaxooti.
کیونکہ یہ ایسا لگتا ہے کہ یہ کام چوری کی واردات تھی. مسز لیگوڈ اس انصر پر پورا نہیں اترتی. نمبر 6, حکومت نے آپ کو نقصان پہنچایا یا حکومت آپ کو تحفظ نہیں دے سکتی یا نہیں دے گی. یہاں لیگو لینڈ کی حکومت نے مسز لیگو کو نقصان نہیں پہنچایا, لہٰذا ہمیں یہ تعین کرنا ہے کہ آیا حکومت اس کو تحفظ دے سکتی ہے یا اسے تحفظ دے گی یا نہیں. یہاں حملہ کے بعد مسز لیگو پولیس کے پاس گئی تھی. پولیس نے فوراً تحقیق کی اور حملہ آوروں کو گرفتار کیا اور آخر کار حملہ آوروں کو قید ہوئی. یہاں حکومت مسز لیگو کو تحفظ دے رہی ہے, مسز لیگو اس عنصر پر پورا نہیں اترتی. نمبر 7, آپ کو یہ دکھانا ضروری ہے کہ آپ کو آپ کے ملک کے کسی اور حصہ میں منتقل ہونے کے لیے کہنا مناسب نہیں جہاں آپ محفوظ نہیں رہ سکتے. یہاں ہمارے پاس یہ یقین کرنے کی کوئی وجہ نہیں کہ مسز لیگو لیگو لینڈ میں کہیں اور نہیں رہ سکتی. مسز لیگو اس عنصر پر پورا نہیں اترتی. نمبر 8, آپ کو یہ دکھانا ہوگا کہ اگر آپ اپنے بائی ملک واپس گئے تو آپ کو مستقبل میں سنگین نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا. یہاں اس کیس میں مسز لیگو اب ونڈر لینڈ میں ہے. تاہم ایسی کوئی تجویز نہیں کہ اس کو مستقبل میں سنگین نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا اگر وہ واپس لیگو لینڈ میں گئی. ایسا نظر آتا ہے کہ مسز لیگو کے لیے لیگو لینڈ واپس جانا محفوظ ہوگا. مسز لیگو اس عنصر پر پورا نہیں اترتی. ہمارے جائزے سے ایسا لگتا ہے کہ مسز لیگو ریفیوجی کی تعریف کے 8 عناصر میں سے صرف ایک پر پورا اترتی ہے. مسز لیگو کو شاید بطور ریفیوجی تسلیم نہیں ہوگی. آئیے ایک اور مثال پر نظر ڈالتے ہیں. مسٹر لیگو لیگو لینڈ سے ہیں. وہ اقلیتی مذہب کا رکن ہے, سینٹ لیگو چرچ. وہ اپنے مقامی گرجا گھر میں پادری ہے. ایک دن ایک جانے پہچانے انتہا پسند تنظیم کے بندے اس کے گرجا گھر میں گئے اور اس کو کہا کہ اگر اس نے اپنے عقیدے کی تبلیغ جاری رکھی تو اسے قتل کر دیا جائے گا. انہوں نے اسے اس کی بیٹی کو اغوا اور نقصان پہنچانے کی دھمکی بھی دی. اس نے اس کی رپورٹ پولیس کو کرنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے اس کی مدد نہیں کی. اس کی بجائے انہوں نے اسے گرفتار کرنے کی دھمکی دی کیونکہ وہ یہ یقین رکھتے تھے کہ لیگو سینٹ چرچ حقیقی مذہب نہیں ہے. مسٹر لیگو جانتا تھا کہ جو آدمی اس کے چرچ میں آئے تھے وہ اچھی طرح سے منسلک تھے کیونکہ اس نے انہیں پہلے اپنے علاقہ میں لوگوں کے گروپوں سے عوامی سطح پر بات کرتے دیکھا تھا. وہ اپنے خاندان کے لیے بہت ڈرا ہوا تھا کہ وہ چھپنے کے لیے چلا گیا لیگو لینڈ سے بھاگ کر ونڈر لینڈ آنے سے پہلے. آئیے ریفیوجی کی تعریف پر ڈالتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ اگر مسٹر لیگو بطور ریفیوجی تسلیم ہو سکتا ہے یا نہیں. پہلا, آپ اپنے بائی ملک سے باہر ہیں. یہاں مسٹر لیگو اپنے ملک سے باہر ہے کیونکہ اس نے لیگو لینڈ چھوڑ دیا ہے اور اب ونڈر لینڈ میں منتقل ہو چکا ہے. مسٹر لیگو اس عنصر پر پورا اترتا ہے. نمبر 2, آپ اپنے ملک واپس جانے سے حقیقی طور پر خوفزدہ ہیں. یہاں ہم بحث کر سکتے ہیں کہ مسٹر لیگو لیگو لینڈ واپس جانے سے خوفزدہ ہے. مسٹر لیگو کو انتہا پسند کے ممبران کی طرف سے دھمکایا گیا کیونکہ وہ اپنے عقیدے کی تبلیغ کر رہا تھا. اس کے علاوہ جب وہ پولیس کے پاس گیا پولیس نے اسے گرفتار کرنے کی دھمکی دی. ایسا لگتا ہے کہ یہ اچھی دلیل ہے کہ مسٹر لیگو کا یہ بیان کہ خوف زدہ ہے مضبوط ہے, اس لیے مسٹر لیگو دوسرے عنصر پر پورا اترتا ہے. 3, آپ کے پاس خوف زدہ ہونے کی اچھی قابل یقین وجہ ہے. یہاں مسٹر لیگو کے پاس خوف زدہ ہونے کی اچھی اور قابل یقین وجہ ہو سکتی ہے. مسٹر لیگو کو انتہا پسند تنظیم کے ممبران کی طرف سے دھمکایا گیا کیونکہ وہ اپنے عقیدے کی تبلیغ کر رہا تھا. انہوں نے ان کی بیٹی کو اغوا اور نقصان پہنچانے کی دھمکی دی. جب وہ پولیس کے پاس گیا پولیس نے اسے گرفتار کرنے کی دھمکی دی. ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسٹر لیگو خوف زدہ ہے کہ انتہا پسند تنظیم کے ممبران کی طرف سے دی گئی دھمکی پر کاروائی کریں گے, اور اگر انہوں نے ایسا کیا مسٹر لیگو اس قابل نہیں ہوگا کہ پولیس کا تحفظ حاصل کر سکے. یہ تمام اچھے حقائق ہیں لیکن مسٹر لیگو کو مزید تفصیلی معلومات دینے کی ضرورت ہے دھمکیوں کے بارے میں اور پولیس کو رپورٹ کرنے کے بارے میں, یہ دکھانے کے لیے کہ اس کے پاس خوف زدہ ہونے کی اچھی اور قابل یقین وجہ ہے. اس عنصر کے لیے ہم یہاں ڈالیں گے شاید.
نمبر چار آپ جس بات سے خوف زدہ ہیں وہ نہایت سنگین ہے. یہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسٹر لیگو خوف زدہ ہے, شاید انتہا پسند تنظیم کے ممبران اسے قتل کر دیں. وہ اس بات سے بھی خوف زدہ ہے کہ شاید اس کی بیٹی اغوا ہو جائے اور اسے نقصان پہنچایا جائے. قتل کیے جانا اور اپنی بیٹی کا اغوا ہو جانا دونوں ہی نہایت سنگین نقصانات ہیں, کیونکہ ان میں ممکنہ طور پر جان جانے کا خطرہ ہے. مزید, اگر پولیس مسٹر لیگو کو گرفتار کرنے کی اپنی دھمکی پر کارروائی کرتی ہے تو پھر اس کا نتیجہ ناجائز قید ہو سکتی ہے. ناجائز قید کیے جانا بھی بہت سنگین ہے, کیونکہ اس میں انسانی حقوق کی آزادی کا نقصان ہے. اس کی بنیاد پر ایسا لگتا ہے جیسے مسٹر لیگو اس عنصر پر پورا اترتا ہے. نمبر پانچ, آپ کو اس طرح کے رویے کا نشانہ بنایا گیا, آپ کی نسل, مذہب, قومیت, سیاسی رائے یا مخصوص سماجی گروہ کی رکنیت کی وجہ سے. یہاں ہم پتہ ہے کہ مسٹر لیگو اقلیتی مذہب کا رکن ہے, سینٹ لیگو چرچ کا. ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسٹر لیگو انتہا پسند تنظیم کے ممبران کا نشانہ بنا اپنے مذہب کی وجہ سے. ایک جانے پہچانے انتہا پسند تنظیم کے بندے اس کے گرجا گھر میں گئے اور پھر اس کو دھمکایا کہ اگر اس نے اپنے عقیدے کی تبلیغ جاری رکھی تو اسے قتل کر دیا جائے گا. انہوں نے اس کی بیٹی کو اغوا اور نقصان پہنچانے کی دھمکی بھی دی. یہاں انتہا پسندوں نے مسٹر لیگو کو بتایا کہ وہ اسے کیوں دھمکا رہے ہیں, اس کے مذہب کی وجہ سے. یہاں دھمکیاں براہ راست مسٹر لیگو کے مذہب سے متعلقہ ہے, کیونکہ اگر مسٹر لیگو اپنے عقیدے کی تبلیغ نہ کر رہا ہوتا تو پھر انتہا پسند تنظیم کی ممبران اسے نہ دھمکاتے. مزید, جب مسٹر لیگو پولیس کے پاس گیا تھا, پولیس نے مسٹر لیگو کو گرفتار کرنے کی دھمکی دی, کیونکہ وہ یہ یقین رکھتے تھے کہ مسٹر لیگو کا مذہب لیگو سینٹ چرچ حقیقی مذہب نہیں ہے. یہاں پولیس کی جانب سے دھمکی براہ راست مسٹر لیگو کے مذہب سے متعلقہ ہے, کیونکہ اگر مسٹر لیگو اس چرچ کا رکن نہ ہوتا تو پھر پولیس نے وسیع گرفتار کرنے کی دھمکی نہ دی ہوتی. اس کی بنیاد پر ایسا لگتا ہے کہ مسٹر لیگو پانچویں عنصر پر پورا اترتا ہے. نمبر چھ, حکومت نے آپ کو نقصان پہنچایا یا حکومت آپ کو تحفظ دے نہیں سکتی یا نہیں دے گی. یہاں لیگو لینڈ کی حکومت نے مسٹر لیگو کو نقصان نہیں پہنچایا, لہٰذا ہمیں یہ تعین کرنا ہوگا کہ آیا حکومت اس کو تحفظ دے سکتی ہے یا اسے تحفظ نہیں دے گی. یہاں مسٹر لیگو اس کے خلاف دھمکیوں کی رپورٹ کے لیے پولیس کے پاس گیا تھا, لیکن پولیس نے اس کو موصول ہوئی دھمکیوں کی تفشیش کرنے میں مسٹر لیگو کی مدد کرنے کی بجائے مسٹر لیگو کے مذہب کی وجہ سے اسے گرفتار کرنے کی دھمکی دی. پولیس نے مسٹر لیگو کی مدد نہیں کی اور مسٹر لیگو کو گرفتار کرنے کی دھمکی دیتے ہوئے انہوں نے اسے یہ دکھایا کہ وہ اس کے مذہب کی وجہ سے اسے تحفظ نہیں دیں گے. مسٹر لیگو غالباً اس عنصر پر پورا اترتا ہے, لیکن یہ فائدہ مند ہوگا اگر وہ پولیس والوں کی کارروائی کے ثبوت دے سکے. نمبر سات, آپ کو یہ دکھانا ضروری ہے کہ آپ کو اپنے ملک کے کسی اور حصے میں منتقل ہونے کے لیے کہنا مناسب نہیں جہاں آپ محفوظ نہیں رہ سکتے. یہاں مسٹر لیگو کو ایک جانے پہچانے انتہا پسند تنظیم کی جانب سے دھمکایا گیا اور وہ جانتا ہے کہ یہ آدمی اچھی طرح سے منسلک ہیں. ہم بحث کر سکتے ہیں کہ کیونکہ وہ آدمی اچھی طرح سے منسلک ہیں تو یہ ممکن ہے کہ وہ اس قابل ہوں گے کہ مسٹر لیگو کو لیگو لینڈ میں کہیں پر بھی تلاش کر لیں. اگر لیگو لینڈ کی پولیس گرفتار کرنے کی دھمکی دیتی ہے یا لیگو سینٹ چرچ کے ممبران کو گرفتار کرتی ہے تو پھر یہ مسٹر لیگو کے لیے مددگار ہو سکتا ہے یہ دکھانے کے لیے کہ لیگو لینڈ میں اس کے محفوظ رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں. یہاں مسٹر لیگو کو مزید معلومات دینی ہوگی یہ دکھانے کے لیے کہ اسے ایسا کیوں لگتا ہے کہ انتہا پسند تنظیم کے آدمی سے تلاش کر سکتے ہیں. He will need to give more information about why he believes that the men are well connected. اس کے علاوہ موجودہ خبریں یا معلومات جو دکھاتی ہوں کہ پولیس باقاعدگی سے گرفتار کرنے کی دھمکی یا اس کے چرچ کے ممبران کو گرفتار کرتی ہے مددگار ثابت ہو سکتا ہے یہ دکھانے کے لیے کہ مسٹر لیگو لیگو لینڈ میں کہیں پر بھی محفوظ نہیں ہے. اس عنصر کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں شاید. نمبر آٹھ, آپ کو یہ دکھانا ہوگا اگر آپ اپنے بائی ملک واپس گئے تو آپ کو مستقبل میں سنگین نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا. یہاں مسٹر لیگو اب ونڈر لینڈ میں ہے,
اگر وہ ونڈرلینڈ واپس جاتا ہے وہ کہہ سکتا ہے کہ وہ اسی طرح کے خطرات کا سامنا کرے گا۔ تاہم اس کو اضافی معلومات دینا ضروری ہوگا، یہ دکھانے کے لیے کہ اسے ایسا کیوں لگتا ہے کہ انتہا پسند تنظیم کے ممبران کی جانب سے دی گئی دھمکیوں کا خطرہ ابھی بھی اصل ہے۔ شاید انتہا پسند تنظیم کے ممبران ابھی بھی اسے ڈھونڈ رہے ہیں۔ اسے یہ بھی دکھانا ضروری ہوگا کہ اس کے مذہب کے لوگوں کو پولیس کی طرف سے گرفتار کرنے کی دھمکیاں ابھی بھی حقیقی ہیں۔ شاید لیگو لینڈ کی موجودہ صورتحال تبدیل نہیں ہوئی، یا شاید بدتر ہو گئی ہے۔ اگر یہ دکھانے کے لیے اس کے پاس اخباری رپورٹیں ہیں جو یہ دکھاتی ہوں، تو یہ مسٹر لیگو کے لیے دکھانے کے لیے فائدہ مند ہوں گی کہ اگر یہ اپنے ملک واپس گیا تو وہ سنگین نقصانات کا سامنا کرے گا۔ ہمیں دیے گئے حقائق کی بنیاد پر یہ واضح نہیں کہ آیا مسٹر لیگو اس عنصر پر پورا اترتا ہے۔ اسے مزید معلومات فراہم کرنا ضروری ہوں گی۔ اس عنصر کے لیے ہم کہیں گے شاید۔ ہمارے جائزے سے ایسا لگتا ہے کہ مسٹر لیگو ریفیوجی کی تعریف کے 8 عناصر میں سے 5 پر پورا اترتا ہے۔ اگر مسٹر لیگو عنصر نمبر 3-7، ہم بات کریں گے کہ آپ زیادہ معلومات کس طرح فراہم کر سکتے ہیں یو این ایچ سی آر کو یہ دکھانے کے لیے کہ آپ تمام ریفیوجی کی تعریف پر پورا اترتے ہیں۔ اگلے نمونہ کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے۔ اب جیسا کہ آپ کو ریفیوجی کی تعریف کے عناصر کے بارے میں معلوم ہے، اس حصہ کے بعد کوئز لینا مت بھولیے گا۔ قابل اعتمادی اور قابل اعتماد بیان کس طرح دینا ہے؟ اس نمونہ میں ہم قابل اعتمادی کے بارے میں بات کریں گے، جو کہ ایک اہم موضوع ہے آپ کے انٹرویو کے حوالے سے۔ آپ کا ریزیڈنٹ ویزا ممکنہ طور پر کئی گھنٹے جاری رہے گا۔ اب یو این ایچ سی آر کیوں آپ کا انٹرویو اتنی لمبی دیر تک لینا چاہے گا؟ یو این ایچ سی آر دوران انٹرویو آپ کی قابل اعتمادی کا جائزہ لے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ یو این ایچ سی آر جائزہ کرے گا آیا جو کہانی آپ ان کو بتاتے ہیں وہ قابل یقین ہے یا نہیں۔ یو این ایچ سی آر جاننا چاہے گا کہ آپ کی اپنی کہانی کس طرح بتاتے ہیں۔ افسر تفصیلات کے معیار کو جانچے گا جو آپ دوران انٹرویو فراہم کرنے کے قابل ہوں گے۔ جب آپ سوالوں کے جواب دیتے ہیں، افسر یہ بھی دیکھے گا کہ آیا آپ کو کہانی متواتر ہے۔ افسر تحریری بیان سے موازنہ کرے گا جو آپ نے جمع کروائی ہے۔ کوئی بھی ثبوت جو کہ آپ نے جمع کروائے ہیں، عام طور پر آپ کے ملک کے بارے میں خبروں سے کیا جاننا چاہتا ہے یا انسانی حقوق کی رپورٹوں سے۔ اس کے ساتھ جو دوران انٹرویو آپ بتاتے ہیں وہ یہ جائزہ بھی لیں گے کہ یہ اس معلومات کا جو آپ کی فیملی کے دوسرے ممبران دوران انٹرویو دی ہوگی۔ ایسی کوئی درست کہانی نہیں جو یقین دہانی کرے کہ آپ کو ریفیوجی کا حق مل جائے گا۔ ضروری ہے کہ آپ یو این ایچ سی آر کو واضح اور ایمانداری سے بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ یہ ہے جو اہم ہے۔ ترتیب وار بیان ترتیب کرنا۔ قابل اعتماد اور واضح بیان دینے کا ایک طریقہ ہے ترتیب وار بیان بنانا۔ ترتیب وار بیان کا سادہ مطلب ہے کہ اپنی کہانی کو اسی ترتیب میں بتانا جس ترتیب میں پیش آیا ہوں۔ اس طریقہ سے اپنی کہانی کو بتانا افسر کے لیے سمجھنے میں مددگار ہو سکتا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا، اور یہ بھی کہ آپ کو ریفیوجی کا حق کیوں دیا جانا چاہیے۔ یہاں تحت ترتیب وار بیان کی ایک مثال میں آپ کو بتاؤں گی کھانوں کے بارے میں جو میں نے کل کھانے کھائے تھے، ترتیب میں جس طرح پیش آئے۔ کل میں نے ناشتہ صبح 7:30 پر کیا۔ تقریباً صبح 9:30 میں نے سنیکس کھائے تھے۔ تقریباً 12:30 میں نے دوپہر کا کھانا کھایا تھا۔ 3 اور 4 کے درمیان میں نے چائے پی تھی۔ 6:30 پر میں نے شام کا کھانا کھایا۔ میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ کھانوں کے بارے میں جو میں نے کھائے تھے ترتیب وار بیان میں۔ یہ ترتیب وار ہے جس طرح پیش آیا تھا۔ لہٰذا یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اپنا دن شروع کیا ناشتہ صبح 7:30 پر، اس کے بعد 9:30 سنیک، اس کے بعد دوپہر کا کھانا 12:30 دوپہر میں، 3 سے 4 کے درمیان میں نے چائے پی، اور پھر آخر میں شام 6:30 شام کا کھانا کھایا۔ ترتیب وار بیان واضح بناتا ہے کہ ایک چیزیں کب پیش آئی تھیں، اور یہ آپ کی کہانی کو کم الجھن والی بناتا ہے۔ واضح طور پر اپنی کہانی کو بتانے کے لیے آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی کہانی کو اسی ترتیب میں بتائیں جس طرح۔ ایک طریقہ جو یہ تیار کرنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہے وہ ہے اپنی ٹائم لائن تیار کرنا۔ حالانکہ اگر یو این ایچ سی آر کا افسر آپ سے سوالات ترتیب کے مطابق نہیں کرتا، یہ مشق آپ کافی مددگار ہو سکتی ہے۔ اپنی کہانی سے اپنی ٹائم لائن کا آغاز کریں اس وقت تک جب آپ تھائی لینڈ میں آتے ہیں۔ اپنی زندگی کے تمام واقعات شامل کریں جو کہ اہم ہیں اور آپ کو کہانی سے متعلقہ ہیں، اور شامل کریں کہ آپ نے اپنا ملک کیوں چھوڑا اور کیوں واپس جانا آپ کے لیے محفوظ نہیں۔
کافی تفصیلات فراہم کرنا۔ آخری نمونہ میں ہم نے مسٹر لیگو کے کیس کے بارے میں بات کی اور کس طرح زیادہ معلومات غالباً ریفیوجی کا حاصل کرنے میں اس کو مدد ہو سکتی ہے۔ آپ کی قابل اعتمادی کا جائزہ لیتے ہوئے یو این ایچ سی آر تفصیلات کے معیار سے جائزہ کر کے جو آپ دوران انٹرویو فراہم کرنے کے قابل ہوں گے۔ ایک طریقہ تعین کرنے کا کہ آپ کافی معیار کی تفصیل فراہم کر رہے ہیں یہ دیکھنے کے لیے نیچے سوالات کے جوابات کے لیے کیا کہتے ہیں۔ ایک، آپ بیان کر رہے ہیں کہ کیا ہوا تھا۔ دو، کیا آپ نے بات کی کہ یہ کب ہوا تھا۔ تین، کیا آپ نے شامل کیا کہ واقعہ میں کون شامل تھا۔ چار، کیا آپ نے بتایا کہ واقعہ کہاں پیش آیا تھا۔ پانچ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیوں ہوا تھا۔ آئیے ایک مثال کو دیکھتے ہیں۔ مسٹر لیگو کو ایک جانے پہچانے انتہا پسند تنظیم کے آدمیوں کی طرف سے دھمکایا گیا تھا جو اس کے چرچ میں آئے اور اسے کہا کہ اگر اس نے اپنے عقیدے کی تبلیغ کرنا جاری رکھی تو اسے قتل کر دیا جائے گا۔ آئیے دیکھتے ہیں اگر ہم سوالوں کے جواب دے سکتے ہیں۔ ایک، کیا بیان نے وضاحت کی کہ کیا ہوا تھا۔ یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ مسٹر لیگو کو دھمکایا گیا تھا اور اسے کہا گیا تھا کہ اسے قتل کر دیا جائے گا۔ یہ نہایت ہی سادہ انداز میں بیان کرنے کا کہ کیا ہوا تھا۔ قابل یقین ہونے کے لیے مسٹر لیگو کو ضروری ہے کہ مزید وضاحت فراہم کرے کہ کیا ہوا تھا۔ دو، کیا آپ نے ذکر کیا کہ یہ کب ہوا تھا۔ یہاں ہمیں کوئی اندازہ نہیں کہ واقعہ کب پیش آیا تھا، اس تفصیل کو شامل کرنا ضروری ہوگا۔ نمبر تین، کیا آپ نے ذکر کیا کہ واقعے میں کون شامل تھا۔ یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ مسٹر لیگو کو ایک جانے پہچانے انتہا پسند تنظیم کی طرف سے دھمکایا گیا تھا، لیکن ہمیں آدمیوں یا انتہا پسند تنظیم کے بارے میں مزید معلوم نہیں۔ مسٹر لیگو کے لیے مزید معلومات فراہم کرنا ضروری ہوگا کہ واقعہ میں کون شامل تھا۔ چار، کیا آپ نے ذکر کیا کہ واقعہ کہاں پیش آیا تھا۔ یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ واقعہ مسٹر لیگو کے چرچ میں پیش آیا تھا، لیکن ہمیں نہیں معلوم کہ چرچ کس شہر یا گلی میں واقعہ ہے۔ مسٹر لیگو کو اپنے چرچ کے بارے میں مزید معلومات فراہم کرنے کی ضرورت ہوگی۔ پانچ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ واقعہ کیوں پیش آیا تھا۔ یہاں ہم نتیجہ خز کر سکتے ہیں کہ مسٹر لیگو کو دھمکایا گیا تھا کیونکہ وہ اپنے عقیدے کی تبلیغ کر رہا تھا، لیکن ہمیں یہ دکھانے کے لیے مزید معلومات دینے کی ضرورت ہوگی۔ آئیے ایک اور مثال پر نظر ڈالتے ہیں جہاں کافی تفصیلات دی گئی ہیں۔ مسٹر لیگو کو لیگولیزین قوم کی جان پہچانی انتہا پسند تنظیم کے تین آدمیوں نے دھمکایا تھا۔ آدمیوں نے ہری قمیضیں پہنی تھیں اور ہرے نشان والی ٹوپیاں پہنی تھیں جو کہ عام طور پر لیگولیز کے ممبران پہنتے ہیں۔ وہ درمیانی جسامت کے تھے اور ایک آدمی کی لمبی داڑھی تھی۔ مسٹر لیگو نے ان آدمیوں کو پہلے سینٹس لیگو چرچ کے ممبران کے خلاف بڑی عوامی ریلی میں بولتے دیکھا تھا۔ جولائی 4, 2012 تقریباً دوپہر 3 بجے آدمی سینٹ لیگو چرچ میں آئے جو کہ اسکول والی گلی لیگو شہر میں واقع تھا۔ وہ اس وقت آئے جب چرچ کے ممبران عبادت کے بعد جا چکے تھے۔ آدمیوں نے دروازہ کھولنے کے لیے ٹھڈا مارا اور دروازہ وہ چرچ میں چلاتے ہوئے داخل ہوئے۔ یہ ایک سچا چرچ نہیں ہے۔ مسٹر لیگو صفائی کر رہا تھا جب اس نے آدمیوں کو دیکھا تھا۔ دو آدمیوں نے اس کے بازو پکڑے جبکہ نوکیلی داڑھی والے آدمی نے اسے مکہ مارا اور چلایا، ہم تمہیں قتل کر دیں گے جب تک تم نے جھوٹے مذہب کی تبلیغ کرنا بند نہیں کیا۔ ہم تمہاری بیٹی کو جانتے ہیں اور ہمارے لیے اسے لینا بہت آسان ہوگا۔ تم جاننا بھی نہیں چاہو گے کہ ہم نے اس کے ساتھ کیا کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اگر ہم سوالوں کے جواب دوبارہ دے سکتے ہیں۔ ایک، کیا آپ بیان کر رہے ہیں کہ کیا ہوا تھا۔ یہاں ہمارے پاس زیادہ تفصیلات ہیں اس بارے میں کہ مسٹر لیگو کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اسے تین آدمیوں نے دھمکایا تھا۔ ہم یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آدمیوں نے دروازے کو کھولنے کے لیے ٹھڈا مارا تھا، دروازے کا حصہ توڑتے ہوئے وہ چلاتے ہوئے داخل بھی ہوئے۔ یہ ایک سچا گرجا گھر نہیں ہے۔ ہم یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ دو آدمیوں نے مسٹر لیگو کو بازوؤں سے پکڑا تھا جبکہ ایک آدمی نے جس کی نکیلی داڑھی تھی اسے مکہ مارا تھا۔ تب ہم دھمکیوں کے بارے میں زیادہ تفصیل دیکھ سکتے ہیں۔ اس منظرنامے میں ہمیں واضح تصویر ملتی ہے کہ کیا ہوا تھا اور تصور کر سکتے ہیں کہ صورتحال کتنی خوفزدہ ہے کیونکہ ہمارے پاس زیادہ تفصیلات ہیں۔ آئیے اگلے سوال پر نظر ڈالتے ہیں۔ دو، کیا آپ نے بات کی کہ یہ کب ہوا تھا۔ یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 4 جولائی 2012 کو تقریباً دوپہر 3 بجے ہوا تھا جب چرچ کے ممبران عبادت کے بعد جا چکے تھے۔ تین، کیا آپ شامل کر رہے ہیں کہ اس واقعے میں کون شامل ہے۔ اس مثال میں ہمیں زیادہ معلومات ملتی ہے اس بارے میں کہ اس واقعے میں کون شامل تھا۔
हमें पता चलता है कि तीन आदमी थे और हमें इंतहा पसंद तंजीम का नाम मिलता है। हमें यह मालूम भी मिलती है कि आदमी किस तरह के दिखते थे। तंजीम का नाम होने से ये जानना आसान होगा कि आया इस तंजीम का नेटवर्क लीगोलैंड में वसी है। चार, क्या आपने बताया था कि वाकया कहाँ पेश आया था? यहाँ हमें पता चलता है कि वाकया कहाँ पेश आया था। चर्च की निशानदेही करना आसान होगा, जैसा कि अब हमारे पास मखसूस जगह है। हम देख सकते हैं कि यह सेंट लीगो चर्च स्कूल वाली गली शहर लीगो में हुआ था। पाँच, आपको क्या लगता है कि यह क्यों हुआ था? इस मिसाल में मिस्टर लीगो के लिए दिखाना आसान होगा कि इसे क्या लगता है कि वाकया क्यों पेश आए थे। बंदे चर्च में चलाते हुए दाखिल हुए थे, ये एक सच्चा चर्च नहीं है, और नुकीली दाढ़ी वाले आदमी ने इसे कहा, हम तुम्हें कत्ल कर देंगे जब तक तुमने झूठे मज़हब की तबलीग करना बंद नहीं की। मिस्टर लीगो के लिए सोचना मुनासिब है कि इस पर हमला और इसे धमकाया गया था इसके मज़हब की वजह से। आप पहले और दूसरे बयान में फ़र्क देख सकते हैं। पहला बयान बुनियादी था, जबकि दूसरा बयान ज़्यादा तफसीली था। इसलिए ये वाज़ेह तस्वीर फराहम करता है कि मिस्टर लीगो को क्या हुआ था। ये इस नमूने का इख्तिताम है। मेहरबानी फरमाकर क्विज़ करना मत भूलिएगा और मैं आपसे अगले नमूने में मिलती हूँ। नमूना नंबर 3, मुतरजम का काम। UNHCR के साथ आरएसजी इंटरव्यू के दौरान आपका इंटरव्यू अकेले में किया जाएगा, भले ही आप अपनी फैमिली के साथ आए हों। आप कमरा में अफसर और मुतरजम के हमराह होंगे। मुतरजम के काम को समझना अहम है। मुतरजम वहाँ आपकी कहानी का तर्जमा बग़ैर किसी तब्दीली के करने के लिए होगा। मुतरजम का इस्तेमाल करते हुए बातचीत करने को रास्ता करना अहम है। इसका मतलब है आहिस्ता, वाज़िया, छोटे जुमलों में बोलना और मुतरजम को रोकने से दरेक करना। एक अच्छे असूल की तरह आपको 5 से 10 सेकंड से लंबा नहीं बोलना चाहिए, या अपने सांस की लंबाई जितना। अगर आप बहुत लंबा बोलते हैं, मुतरजम शायद हाथ का इशारा करे। वो दिल आज़ारी करने की कोशिश नहीं करते, वो अपने काम को सादात बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक ठीक तर्जमा करने के लिए जो आप अफसर को कहते हैं। मुतरजम आपकी कहानी के अंसर को अफसर के लिए बयान नहीं करेगा। मुतरजम आपकी सकाफत के किसी भी हिस्सा की वजाहत भी अफसर को नहीं करेगा। ये तसव्वुर करना महफूज होगा कि जो कुछ भी दौरान इंटरव्यू कहते हैं, साइड में की गई बातचीत जो कि आप शायद मुतरजम के साथ करें, वो इसी तरह UNHCR के अफसर को तर्जमा की जाएगी। याद रखें, ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप बातचीत इस तरीक़ाकार से करें कि UNHCR का अफसर समझ सके। ये भी समझना है कि अकेला अफसर ही आपके केस का फ़ैसला करेगा, मुतरजम नहीं। इसलिए आपको दौरान इंटरव्यू अफसर के साथ रابطہ बनाने की कोशिश करनी चाहिए, मुतरजम के साथ नहीं। इसका मतलब है आँखों का रابطہ और जिस्मानी रद्द अमल। परेशान ना हो, मुतरजमों की तरबियत की गई है कि इनकी दिल आज़ारी ना हो अगर दौरान इंटरव्यू आप इनकी तरफ नहीं देखते। आपको एहतियात से मुतरजम को सुनना चाहिए और सवाल का जवाब देने से पहले इनके तर्जमे के ख़त्म होने का इंतज़ार करना चाहिए। जवाब देने से पहले गहरा सांस लें, अपने ख्यालात को तरतीब दें और सवाल का जवाब वाज़ेह और मुमकिनी तौर पर बराह रास्त दें। अगर तर्जमा में कोई मसला हो, आप शाइस्तगी से हल की तजवीज़ दें। इंटरव्यू में आपके अहम हकूक़। आपके पास दूसरे अफसर की दरख्वास्त करने का हक है, या दूसरे मुतरजम का दौरान इंटरव्यू। अगर मुतरजम आपकी ज़ुबान नहीं बोलता, या वो ज़बान जिसमें आप रवानी रखते हैं, आपको शाइस्तगी से अफसर को बताना चाहिए और मुतरजम की दरख्वास्त करें जो आपकी ज़ुबान बोलता हो। अगर आपको ऐसा लगे कि मुतरजम दुरुस्त तर्जमा फराहम नहीं कर रहा, आप शाइस्तगी से अफसर को मुतला कर सकते हैं और नए मुतरजम के लिए कह सकते हैं। अगर अफसर जो आपका इंटरव्यू ले रहा है गैर मुनासिब रवैया रखता है, या इस तरह का रवैया अख्तियार रखता है जिससे आपको महसूस होता हो कि आप अपने केस के बारे में गहराई में बातचीत नहीं कर सकते, आपके पास नए अफसर की दरख्वास्त करने का हक मौजूद है। नोट करें, मुमकिन है कि आपके इंटरव्यू को दोबारा से तरतीब दे दिया जाए अगर आप नए अफसर या मुतरजम की दरख्वास्त करते हैं। ताहम ये ज़्यादा अहम है कि आप अपने केस के बारे में बातचीत करने के लिए आरामदेह महसूस करें, यहाँ तक कि अगर इसका मतलब ये है कि आपके इंटरव्यू ताखीर का शिकार हो जाए। दौरान इंटरव्यू आपके पास वक्फे लेने का हक मौजूद है। ये ख़ास तौर पर अहम है जब आपका इंटरव्यू लंबे वक्त के लिए होता है, या जब आप जज्बाती या सदमा पहुँचाने वाले वाक़ियत के बारे में बातचीत करते हैं। आपके पास पानी, टिशू मांगने का हक है। इंटरव्यू के लिए अमली तजावीज़। अपने इंटरव्यू के लिए गौल करने के लिए ये हैं चंद अमली तजावीज़।
जल्दी पहुंचने का मंसूबा करें, जैसे कि अगर आप तखीर से पहुंचे तो शायद आपके इंटरव्यू को दोबारा से तरतीब दे दिया जाए, आपको शायद वहां पूरा दिन होंगे, इसलिए यकीन दहानी करें कि आप काफ़ी पानी और खाना साथ लेकर जाएं और अद्वियात या ज़रूरत की चीज़ें जिसकी ज़रूरत इस दिन आपकी फैमिली को हो सकती है। मेहरबानी से इजाफी पानी और छाता लेकर जाएं, जैसा कि आप इंटरव्यू से पहले आपको शायद बाहर इंतज़ार करना पड़े। अपने तमाम ज़ाती दस्तावेज़ात और हमायती मालूमात इंटरव्यू में लेकर जाएं, बाशमूल तमाम वो चीज़ें जो आप पहले जमा करवा चुके हैं। आपका इंटरव्यू रिकॉर्ड किया जाएगा, ताहम आपको रिकॉर्डिंग की कॉपी मसूल नहीं होगी। अफसर दौरान इंटरव्यू नोट्स लेगा और आपकी गवाही की तफसील का बयान लिखेगा। यकीन दहानी करें कि जिस हद तक हो सके अफसर के सवालों का बराह रास्त जवाब दें और जिस हद तक मुमकिन हो ज़्यादा अहम तफसील फराहम करें। इंटरव्यू के अख्ताम में आपको मालूमात शामिल करने का मौका दिया जाएगा जिसके बारे में दौरान इंटरव्यू बातचीत नहीं हुई। इस वक्त आप अपनी कहानी की इजाफी अहम तफसीलात फराहम कर सकते हैं और आप रिफ्यूजी की तारीफ के अनासर के बारे में भी बात कर सकते हैं जिसके बारे में बातचीत नहीं हुई थी। ये ट्रेनिंग का इख्तिताम है। अगर आपके पास कोई सवालात हों आप AAT के अफसर से बात कर सकते हैं। इस नमूना के बाद क्विज मुकम्मल करना ना भूलिएगा। AAT की तरफ से हम उम्मीद रखते हैं कि आपका RSD इंटरव्यू कामयाब होगा। शुक्रिया।